درود پاک صلی اللہ علیہ یا سیدی یا رسول وہ سیاضم پیا سرور نائب مصطفیٰ تیری کیا بات ہے تو ہے عکس علی تو ہے ابن علی نقشہ مرتضی تیری کیا بات ہے سبحان اللہ غوث اعظم تیرا فیض جاری رہے آج خالی نہ کوئی بیکاری رہے اپنے نانا کے زلفوں کا صدقہ لٹا نور ذل خدا تیری کیا بات ہے دوسرا پا محمد کی تنویر ہے تیرا روزہ مدینے کی تصویر ہے سیدھی جاتی نجف کو ہے تیری گلی سیدھی جاتی نجف کو ہے تیری گلی بحر لطف و عطا تیری کیا بات ہے نام تیرا جہاں کے امام میں ہے شاہ اجمیر تیرے غلام میں ہے نور شبیر زہرا کا تارا ہے تو جان آلے ابا تیری کیا بات ہے بزم ولیوں سے تیری سجائی گئی تیرے در پہ ہے جنت اتاری گئی لیکن ہدیے یہ سائن بھی حاضر ہوا میری بگڑی بنا تیری کیا سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ حاضرین کرام آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں آدمی کی تعداد جو بھی ہے لیکن ذوق شوق کی فراوانی ہے آل دل اگر دو بھی ہوں آل دل اگر دو بھی ہوں ایک بھی ہو تو کام چل جاتا ہے اس مجلس میں آنے کے بعد مہینہ بھر نشہ رہتا ہے کتھوں ایڈا درد لے آئے ہیں درداں والے یارا 10 دکان اساڑے تائیں بڑی دلال ہمارا اب آپ حضرات کی خدمت عالیہ میں قاری محمد علی صاحب یا علی محمد صاحب تشریف لاتے ہیں اور 4 منٹ بارگاہ رسالت معاب میں میاں صاحب رحمۃ اللہ کا کلام پیش کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم
کل نبی سبحان اللہ سبحان اللہ محتاج اناد و کل نبی سبحان اللہ کل نبی محتاج تمام آل سمیتی محمد بخشا ہونے درودی تمام آل نبی اولاد علی دی آل نبی اولاد علی دی وہ سید گیلانی آل نبی اولاد علی دی وہ سید گیلانی دستگیر انہاں دا دادا جی کون انہاں دا ثانی کتے جو درگاہ میران دے وہ کتے جو درگاہ میران دے شیرائیں اوپری پارے پیران دے سر پیر محمد واہ واہ پیری ہمارے چورانو تسا قطب بنایا میں بھی چوری اچکاں جس در جاواں تک کھاواں جی ایک تیرا در تکاں میں انا تے تلکنے رستہ میں انا تے تلکنے رستہ کیوں کری رہے سنبھالا تکے دیونے والے بوتے جی توں ہاتھ پکڑن والا پاک نہیں ہاتھ پکڑے اٹھو دے میں پھریا نالی پلیتی یا حضرت کی حال بندے دا
जे तुद खबरी न लेती अब अजान होती है, नमाज असर अदा करते हैं, उसके बाद फिर हमारी मजलिस दूसरी नशस्त का आगाज़ होता है। अब अजान होनी चाहिए। आप जानते हैं ये एक छोटी सी जगह है, एक छोटा सा इज्तिमा है, मगर नूरी के एतबार से बड़ा बेमिसाल इज्तिमा है। अल्लाह का फजल है जो मुल्क के सफ़े अव्वल के मजहबी पेशवा हैं वो मौजूद हैं, और पूरे मुल्क के अंदर सबसे आला सना खान जो हैं उनका सेट हमारे पास मौजूद है। अल्लाह ताला की ये नेमतें हैं। अल्लाह इन उलमाए किराम को, सना खानान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलामत रखे, हम पर मेहरबानी फरमाते हैं। तो कहना ऐसे टूटे फूटे झोंपड़े में कौन आता है? देखो अल्लाह का करम है, गौसो सकलैन की निगाह करम है कि इतने लोग इकट्ठे होते हैं, मोहब्बत और प्यार से मिल बैठते हैं। खुदा हमारी इस संगत को कायम दायम। अब आप हजरात की खिदमत आलिया में मैं अर्ज़ करूँगा कि कारी साहब मोहम्मद अशरफ साहब सियालवी बड़ी मुद्दत के बाद तशरीफ लाए हैं, और मैं इस मुनासबत से उनसे प्यार करता हूँ कि ख्वाजा कमरुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह तआला से मुझे कुदरती तौर पर बेहद लगाव है, इसकी वजह मैं कोई नहीं बतला सकता। वैसे भी ख्वाजा गरीब नवाज के सारे सिलसिले से प्यार करता हूँ। जितने भी औलिया अल्लाह हैं सबके साथ प्यार करना ज़रूरी है। कज़्ज़बत कौम नूह मुरसलीन की तफसीर में तफसीर इशारी ने लिखा है कि नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने रसूलों को झुटलाया। हालांकि उलमाए अकायद की जो तहकीक है वो यह है कि सबसे पहले रसूल ही हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हैं। तो एक रसूल का इनकार करने से ये क्यों कहा कि कुल रसूलों को झुटलाया है? कहा एक रसूल को झुटलाना बराबर है सारे रसूलों को झुटलाना। तफसीर इशारी के माहिरीन ने लिखा है इसी इत्तिबा में औलिया अल्लाह का भी यही हुक्म है, एक वली का मुनकर सारे वलियों का मुनकर माना है, बशर्ते कि उसकी वलायत जो है तवातुर से साबित। ऐसा नहीं कि कुछ लोग वैसे अखबारात के जरिए से मशहूर कर देते हैं। और जब मैं शुरू में आया तो एक मौलवी साहब पाकिस्तान में रखा, उनकी कब्र से खुशबू आ गई। तो मैं कहा अगले पाँव में कौन कबर आए कबर आए हो, पिछले की खुशबू नहीं, पता नहीं किस तरह की खुशबू हुई। वो एक मेरे मुरीद जुम्मे में तो आए हुए थे, इस वक्त नजर नहीं आ रहे। वो उस दूसरे अकीदे से ताल्लुक रखते थे और उनको ये जुमला सख्त गिरा गुजरा उनका, आइंदा शाह साहब के पीछे नमाज नहीं पढ़ूंगा। लेकिन जब रात को देखा तो सचमुच उन्होंने फरिश्तों ने कान पकड़वाए हुए हैं और उनका वजू टूट रहा है, बेहद बू आ रही है। सुबह आके तौबा करके मेरे हाथ पर उन्होंने बैत की और आज तक अल्हम्दुलिल्लाह। पहले उनके बच्चे भी माजूर होकर मर जाते थे, दोनों बीवी मियाँ खलेरे थे, आपस में डायरेक्ट कजन्स थे। डॉक्टर कहते थे ये बच्चे हमेशा माजूर पैदा होंगे और मर जाया करेंगे। अल्लाह का फजल है, तावीज़ दिए, दुआ की, उनके घर अल्लाह ने बेटे भी दिए हैं, बेटियां भी दी हैं। अब उनकी शादियां हो रही हैं, कुछ की हो चुकी हुई हैं और माशाल्लाह बहुत फर्स्ट क्लास उनकी सेहतें हैं। तो इस तरह वली के वलायत पर तवातुर हो जैसा हजरत गौसुल सकलैन की वलायत पर है, हजरत ख्वाजा गरीब नवाज सुल्तान हिंद सरकार की वलायत, दाता गंज बख्श अली अजमेरी रहमतुल्लाह की, हजरत सईद बहाउद्दीन नक्शबंद शहनशाह बुखारा की वलायत पर तवातुर है। अगर एक वली का मुनकर है तो एक वली का इनकार बराबर है तमाम औलिया अल्लाह के। हाँ, कुछ लोग ऐसे ही हैं जिन्होंने खुद अपने कलम से और घर के वली बनाए हैं, तो ऐसे वलियों के इनकार से कुछ लाजिम नहीं आता। तो हज़रत ख्वाजा कमरुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह अलैह जितना अदब करने वाला आले बैत का मुहिब मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा, उसकी वजह से इनसे प्यार करता हूँ। लेकिन हम लोग दरवेश हैं जो चटाई पर बैठता है वो करता क्या है, उसको क्या डर होता है क्या कोई छीन लेगा। अगर हम कुर्सी पर बैठे होते कोई छीन लेता तो कुर्सी छीनती, हमारे पास कुछ है नहीं तो क्या छीनेगा। खाक में बैठने वाले लोगों को डर कुछ नहीं होता। पुष्ट फाजन तख्ते कह का सरबदे अज़का मदे नामूसा। तो एक और भी इसी तरह
सियालवी उनके नाम के साथ इस्तेमाल होता था, वो मेरे खिलाफ कोई बड़ी बुरी भली बातें करते रहते थे। तो मुझे पता चला, तो मैंने इंतकामी कार्रवाई करने की बजाय या को मुआखजा करने की बजाय चंद सियालवियों को बुला के मैंने कहा, यार ये ख्वाजा कमरुद्दीन सियालवी के सिलसिले का आदमी है, तो मैं इसके खिलाफ कोई बात करते हुए शर्म महसूस करता हूँ, मैं कोई बुरी बात करने की पोजीशन में नहीं हूँ, इसको को खुदा के लिए टल जाए। मैं मुज़ामत कर सकने वाले लोगों में से हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैं हर मैदान में उतर सकने वाले लोगों में से हूँ, मेरे लिए किसी का मुकाबला कोई मुश्किल काम नहीं है। लेकिन मुझे ख्वाजा कमरुद्दीन सियालवी जैसा एक फलक बोझ शख्स पहाड़ की तरह रास्ते में नजर आता है, घबराहट आती है। खैर फिर अल्लाह ताला ने कोई अपने तौर पर कुछ किया, लेकिन बाद में दुआ गो था उनके लिए भी कि अल्लाह उन्हें माफ़ फरमाए। तो ये भी एक बड़ा तमाशा देखा है, वो एक तुम अलान राजा सब जिला जारे पीरा को बैत होने से गच्छा है, तो वो बैत करना के फिर अच्छे ऐसे कर सा गिरा, फिर गया उन्हें कहा फिर ऐसे कर 4-5 फेरे जो लाए ना, इतिहास वाला राजा आकड़ी गया। आना सीधे बैत करनी हो तो करो, नहीं तो फलाने शरीफ वाले मारे पैर पे पकड़ने। ये बड़ा सिखल ना बंदा है कि पी रहा बुजुर्ग ना जरा नाराज होना तो दूए भी बड़ी गया, जिसना टेंट ऊंची दे तो क्या होता है बड़ी गया। नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबी थे हजरत काब रदी अल्लाह था, ग़ज़वा तबूक पर साथ में जा सके, हजूर अज़ुरदा हो गए, मुनाफिकीन थे उनसे हजूर अज़ुरदा नहीं हुए, वो रह गए थे, वो नहीं गए थे, लेकिन लगदा दुश्मन दी ते एक दो साल सज्जन आके जड़ा फुल मार जाए, लगदा दुश्मन दी ते एक दो सख्त साईं सज्जन आके जड़ा फुल मार जाए। आए तो सरकार ने उनकी तरफ न देखा, वो बेचारे मिन्नतें समाजते करते, लेकिन हाथ ही नहीं मिला, बात ही नहीं की। उन्होंने कहा हमें पकड़ के सतून से बांध दो, 2 दिन 4 दिन 10 दिन, जब तक सरकार खुश नहीं होते अपने हाथ से खोलते नहीं है, उस वक्त तक बंधे रहने दो, इंसानी हजात के लिए खोलो। अब वो जनाब बंधे हुए हैं, सरकार इधर से आते हैं ऐसे देखना शुरू कर दी, जिधर जिधर फिरते जाते हैं निगाहों से ओझल हो जाते हैं, तो फिर खड़े, लेकिन सरकार ध्यान नहीं करते, और मुनाफिकीन पीछे नमाज पढ़ने उनको नहीं मना करते। उनको भाई लगने कैसे जना नाराज हो, पता नहीं आज हिंदुस्तानी बंदे कोई तू चलिया अपना बंदा और लेना ठीक है। आखिर उनके बारे में रब ने कहा मैं जिरगा पढ़ता हूँ बीच में, इनको माफ। इस तरह वो हुआ, ये जरा वो सारे ले बैत न करो, फलाने शरीफ वाले पैर पकड़ो, सौदा तो बड़ा निराला, ऐसा बंदा किसी किनारे नहीं लग रहा होना। अब कारी साहब तशील आते हैं और 4 मिनट में बाबा फरीद साहब रहमतुल्लाह अलैह की रुबाइयाँ पढ़ते हैं, या मियाँ पीर ख्वाजा गान सईद उस्ताद पीर मेरी सदर गोरबी रहमतुल्लाह का कलाम पढ़ते, जो भी आपका इंतखाब। सब हजरात ज़ौक़ व शौक़ के साथ दुरूद पाक पढ़े। लजपाल भी लजपाल भी लगियां निभाचा को जीत कमली नुगल नाल लाचा लजपाले बे लजपाले बे लगियां निभाचा को जीत कमली नुगल नाल लाचा लजपाले बे लजपाल परीत नु तोड़ दे नहीं ओ जिदी बा फड़ ले फिर
چھوڑ دے لجپال عربی سبحان اللہ لگیاں نبھا جا کو جیت کملی نو گل نال لاچا لجپال عربی سبحان اللہ ملنے دی سانگے سوچا ہزارہ ملنے دی تانگے جان چلی تنایا ماہی اور صبح شامی اڑی کارائیاں سکیا خون جگر دا پانی او اج یار نہ خبر لئیاں سکیا خون جگر دا پانی او اج یار نہ خبر لئیاں سبحان اللہ اندر وڑا وچ گلیاں دے اویا سجنا شام پئیاں یار فرید ملا کے اکھیاں اور رب جانے خوشی بھول گئیاں او ملنے دیتا گئے سوچا ہزارہ دن رات تتڑی رو رو گزارا ملنے دیتا گئے آجا مڑ کے کرنو چن مایا ہویاں لمیاں تیر طریقہ بے بے کے روما وچ رما او انج لگیاں ہنی اڑی کا سبحان اللہ ہر روز میں گردا دن بیٹھا اوے کندہ تے مار کلی کا پتھر ویراز پیروں دینے او سن سن کے میری چیخا تو پھر ملنے دیتا گے سوچا ہزارہ دن رات تتڑی رو رو گزارا لٹڑی تے پٹڑی میں لٹڑی تے پٹڑی دا وہڑا مساچا کو جیت کملی نو گل نال لاچا لجپال عربی تانے میں جگ دے چلے تانے میں جگ دے چلے صد لمبڑے مارا تیبہ دے ولے تانے میں کوئی جا کھور بھی ٹول تائیں حالوں سونے اسیں بے حال ہو گئے اگے غیر سنو تنے مار دے سن ہن تے نال دے وی غیر نال ہو گئے کوئی جا کھور بھی ٹول تائیں حالوں سونے اسیں بے حال ہو گئے اگے غیر سنو تنے مار دے سن او ہن تے نال دے وی غیر نال ہو گئے پر تساں دید دا خیر کدو پاونا ہے اکھاں روندیاں نو کنے سال ہو گئے ہن تے کرم سردار تے چاہیدا ہے عرضہ کر دیاں دے
چٹے وال ہو گئے او تانے علماء میں جگ دے چلے صد لمبڑے مارا تیبہ دے ولے وطنہ تے آکے ہو وطنہ تے آکے او مکھڑا وکھا چا کو جیت کملی نو گل نال لاچا وطنہ تے آکے مکھڑا وکھا چا کو جیت کملی نو گل نال لاچا ٹبیاں تے چڑھ کے پئی ویکھڑا میں ٹبیاں تے چڑھ کے پئی ویکھڑا میں مونجھا ستایا پئی بلدی بھائے مونجھا ستایا پئی بلدی بھائے ہر ایک نے عشق دیا منزلاں وچ اپنے نفع خسارے نو ویکھیا اے اپو اپنے پاگاں دا ویکھنا اے او کسے بلخ بخارے نو ویکھیا اے کسے ویکھیا کہ چنکران ولے تے کسے تخت ہزارے نو ویکھیا اے پر جدے لئی سردار جہان بنیا او ایسا او دے دوارے نو ویکھیا اے ٹبیاں تے چڑھ کے پئی ویکھنا میں مونجھا ستایا پئی بلدی بھائے وطنہ تے آکے وطنہ تے آکے دیداں کراچا کو جیت کملی نو گل نال لاچا لجپالے سبحان سبحان ماشاءاللہ قاری محمد اشرف صاحب سیالوی نے اپنی قضا کو اچھی طرح لٹایا ہے. اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. اب آپ حضرات کی خدمت عالیہ میں سید انور حسین شاہ صاحب 5 منٹ تشریف لاتے ہیں اور اپنے خیالات عالیہ کا اظہار فرماتے ہیں. وقت کے اختصار کو اس لیے مد نظر رکھا جاتا ہے کہ یہ پچھلی دفعہ ہم سے کچھ دیر ہو گئی تھی، اس وجہ آج ہمارے اجتماع پر اثر ہے. اگر اجتماع پھر کیا تو پھر اور اجتماع گھٹتا جائے گا، اس لیے وقت کے اختصار کو پیش کرنا جاتا ہے. یا اللہ درود پاک بارگاہ رسالت میں بابا بلند صاحب حضرات پیش کریں. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المسلم ومن سلم المسلمون من لسانه ويده وكما قال عليه السلام. ماشاءاللہ. حضرت مرشد کریم حضور شہزادہ غوث اعظم حضرت قبلہ عالم دامت برکاتکم العالیہ، سادات اطہار، علماء ذی وقار، معزز سامعین حضرات، میں سب سے پہلے حضور قبلہ عالم کی بارگاہ میں معافی کی درخواست کروں گا
کہ آتے ہی مجھے سب سے پہلے حضرت کے قدموں میں پہنچنا چاہیے تھا، لیکن میں پیچھے بیٹھ گیا کہ حضرت قبلہ مفتی صاحب دامن برکاتکم عالیہ کا خطاب جاری تھا۔ اب مجھے یہ پتہ نہیں میں نے اچھا کیا یا برا کیا، بہرحال میں معافی کی درخواست کرتا ہوں کہ حضرت کو پھر حکم فرمانے کی زحمت اٹھانی پڑی۔ حضرت قبلہ مفتی صاحب دامن برکاتکم العالیہ، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا انسان جو خدا تعالیٰ کی رحمت کی نشانی ہے وہ ہمیں عطا فرمایا۔ میں جب پاکستان میں تھا تو میں نے حضرت کی کچھ تصنیفات مطالعہ کی، میرے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ اللہ تعالیٰ مجھے وہ وقت دے کہ میں شخص کی زیارت کروں اور اس کے ہاتھ چوموں جن ہاتھوں نے اس شخص سے آل رسول کی عزت اور اس کی عظمت کا چوکیدارہ کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں برکت عطا فرمائے۔ بڑی خوشی کی یہ بات ہے الحمدللہ کہ اس دور میں ہم حضرت کے دامن سے وابستہ ہیں جہاں کسی چیز کی کمی نہیں۔ اب صرف اتنی سی ضرورت ہے، ظاہر ہے کوئی بھی تنظیم، کوئی جماعت، اس کے لیے بنیادی طور پر 3 چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ کامیابی سے اپنی منزل تک پہنچ سکتی ہے۔ سب سے پہلی چیز قیادت ہے۔ الحمدللہ ہم جن کی قیادت میں سانس لے رہے ہیں یہاں تو کسی چیز کی کمی نہیں۔ علم دیکھیں اور پھر بالخصوص دین اسلام کے اس مشن کی اشاعت کے لیے جتنی خدمات اس آستانے سے سر انجام دی جا رہی ہیں یہ اپنی مثال آپ ہے۔ اور دوسری چیز قیادت کے بعد پھر مشن کی آتی ہے، پروگرام جسے لے کے ہمیں چلنا ہے۔ تو الحمدللہ ہمیں جو پروگرام دیا جاتا ہے یہاں سے وہ محبت رسول کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمیں علماء کی عزت و احترام کا درس دیا جاتا ہے، ہمیں آپس میں محبت اور پیار کا سبق پڑھایا جاتا ہے۔ تو یہ کتنا پاکیزہ مشن ہے، کتنا بہترین پروگرام ہے۔ اور پھر تیسری بات ہے کہ جو اس جماعت سے وابستہ افراد ہیں انہیں آپس میں باہمی طور پہ اس محبت کو پروان چڑھانا اور پوری محنت اور لگاؤ سے اس کے لیے کام کرنا۔ سبحان اللہ۔ تو پہلی 2 چیزیں تو الحمدللہ بالکل یہاں اس آستانے سے واضح اور ظاہر ہیں، اور تیسری جو بات ہے میں یہ سمجھتا ہوں کمی تو اس میں بھی نہیں کہ حضور کے دامن سے جو وابستہ لوگ ہیں ان میں یقیناً محبت ہے، پیار ہے، اور اس پیار سے اس مشن کو آگے چلانے کے لیے کوشاں ہیں۔ لیکن اب ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس پیغام کو ذرا آگے بڑھائیں، اپنی صفوں سے نکل کر آگے تک لے جائیں اسے، تاکہ ہم اپنی وہ منزل جس کے لیے شب و روز ہمارے حضرت صاحب کی بلا حضور مفکر اسلام کوشاں ہیں ہم اسے منزل تک پہنچا سکیں آسانی کے ساتھ۔ میرے مسلمان بھائیوں، بزرگوں، فضائل آپ سنتے ہیں، اعمال کی طرف بھی ہمیں توجہ دینی چاہیے۔ جو حدیث شریف پڑھنے کی میں نے سعادت حاصل کی ہے اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 چیزوں کا حکم ارشاد فرمایا اور مسلمان کی تعریف بیان فرمائی۔ ہمیں فخر ہے کہ ہم مسلمان ہیں۔ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا پہلی چیز کیا ہے مسلمان کے لیے؟ المسلم من سالم المسلمون من لسانہ۔ مسلمان کی تعریف بیان فرماتے ہوئے حضور نے فرمایا مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے دوسرا آدمی سلامت رہے، اسے ایذا نہ پہنچے، اسے کوئی تکلیف نہ ہو۔ اور پھر پہلی چیز یہ اور دوسری چیز بیان فرمائی کہ اس کے ہاتھ سے کسی کو اذیت نہ پہنچے، کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ یہ 2 چیزیں ہیں جن پر کنٹرول کر لیا جائے تو یہ جتنے فتنے فساد، جتنے جھگڑے ہیں، جتنی مصیبتیں اور پریشانیاں ہیں، جتنی خلفشاریاں ہیں، یہ سب ختم ہو سکتی ہیں۔ ہر طرف راحت، سکون اور خوشحالی ہمیں دیکھنی نصیب ہوگی اگر ہم چیزوں پر کنٹرول حاصل کریں۔ ہم نبی پاک علیہ السلام کے ارشاد کی روشنی میں ہم اس پر عمل پیرا ہو جائیں۔ ہم یہ نہ کریں کہ جس طرح یورپ کی دنیا میں
وہ پہلے تو مکہ مار لیتے ہیں اور پھر سوری کرتے ہیں. ہمیں اس سے پہلے سوچ لینا چاہیے کہ ہم اس مقام تک نہ پہنچے کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع فرمایا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں اس سے روکا ہے. یہ ہمیں اس سے پہلے معافی مانگنے سے پہلے ہمیں اس عمل سے رکنا چاہیے. ہم زبان سے وہ الفاظ نہ ادا کریں کہ دوسرے کو اذیت اور تکلیف پہنچے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وما علینا الا البلاغ. حاضرین کرام، سلسلہ تعلیمات اس میں بڑی نیرنگی ہے، ورائٹی ہے. ہر گلویرا رنگ و بوئے دیگرست، ہر ایک کی اپنی اپنی خوشبو ہے. اور نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں ہر ایک کو مینٹین کرنے کا طریقہ بھی الگ الگ تھا. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس آدمی نے اپنے گھر کی سوئیں، سلائیں، دھاگے جھاڑو دے کے اکٹھے کیے اور سرکار کی بارگاہ میں پیش کر دیے، کبھی لینے والی صفوں میں وہ شخص نظر نہیں آیا. بہت خوب، ماشاءاللہ، سبحان اللہ. لینے والی صفوں میں کبھی نظر نہیں آیا. اور بخاری شریف کا متن ہے، جب طائف فتح ہوا، مکے کے فوراً بعد طائف پہ حملہ ہوا تھا، تو طائف کے لوگ شروع سے بڑے خوشحال تھے کیونکہ یہ علاقہ جو حیثیت افزا مقام ہے. آج بھی جیسے لوگ مری میں یا ہندوستان میں شملے میں جاتے ہیں، اسی طریقے سے وہاں لوگ حجاز کے لوگ وہاں جاتے ہیں ٹھنڈی جگہ سمجھ کر کے. چشمے ہیں، پانی ہے اور جانور پالے جاتے ہیں. اس لوگوں کے پاس سونا چاندی روپیہ پیسہ بھی کافی تھا. جب حملہ ہوا، مال لوٹا گیا، ٹنوں کے حساب سے سونا ہاتھ لگا، ہزاروں کی تعداد میں جانور ہاتھ لگے، تو سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے زیادہ ابو سفیان کو دیے جو یزید کے دادا ہیں. مسلمان ہو گئے تھے بعد میں، لیکن اسی طرح اور بھی بہت سارے لوگوں کو پیسے ویسے دیے. لیکن جو مجاہدین تھے، مہاجرین تھے، انصار تھے، یہ خالی ہاتھ فارغ ہو گئے. اب ان کو یہ خیال ہوا کہ لڑ لڑ کے ہم مرے، محنت ہم نے کی اور فائدہ ہمیں نہیں پہنچا. سرکار دو عالم السلام جیسا سائیکالوجسٹ کون ہو سکتا ہے؟ نفسیات کی مہارت جو سرکار کو ہے، جس کے سامنے ہی نفس بنے ہو اس کو کیا نہیں پتا بھیا. اس وقت سرکار دو عالم السلام نے کسی کانٹیکسٹ کو چھوئے بغیر فرمایا تم اس بات کو پسند نہیں کرتے ہو کہ یہ مال لے جائیں، تم اللہ کا نبی لے کے چلے جاؤ. یہ مال ان کا، میں تمہارا ہوں. اور سرکار نے اس وفا کا کس طرح ادا کیا. مکہ فتح ہونے کے بعد آل مکہ نے سرکار سے درخواست کی کہ یا رسول اللہ آپ کا آبائی وطن ہے، آزاد ہو گیا ہے، آپ واپس تشریف لے آئیں. کیونکہ یہاں تو یہی مجبوری تھی کہ وہاں حالات نہیں تھے، نہیں تو آپ کا آبائی وطن ہے. آپ دکھوں کے دن ابو ایوب انصاری کے صحن میں بیٹھ کے اب میری قبر بھی اسی صحن میں بنے گی اور قیامت کے میدان میں جب اٹھنے کا وقت آئے گا تو ابو ایوب انصاری کے صحن سے کھڑا ہوگا. لجپال پری تاں جوڑ دینی، جے جوڑن تاں پھر توڑ دینی، جدی باں پکڑن پھر چھوڑ دینی. اب آپ حضرات کی خدمت عالیہ میں تشریف لاتے ہیں طارق صاحب مجاہد. وہ 4 منٹ میں جو دل چاہتا ہے وہ پڑھے. تمامی تو درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حسب معمول حضور مفکر اسلام مدظ اللہ العالی کی لکھی ہوئی رباعی پیش خدمت ہے. بے بات زمانے دے شاہ وکھے
अजब वेखी कल कुट सरकार दिए काली जुल्फ महबूब दी की दसा की हकीकत थे शबे तार दिए और लकायाड़ियों सब जान बेचने नो छड्डो गल की मिसर बाजार दिए सैयद सोनिया ए सारा जहान सोना वे निस्बत वेखी मैं गुलते खार दिए सैयद सोनिया ए सारा जहान सोना निस्बत वेखी मैं गुलते खार दिए चंद शेर हजरत मियां मोहम्मद साहब आरफ खली रहमतुल्लाह अलैह के पेश खिदमत मियां साहब लिखते हैं आ फरमाते ने शामो जा कह दो सुभान अल्लाह या शामो जाओ ए खुशियां अंदर शामो जा शामो जा खुशियां अंदर हर कोई यारी कहां बने पंजान गमादा फरमाते जो दुनिया विच जो दुनिया विच जो दुनिया विच काम ना आवे जो दुनिया विच काम ना आवे औखे सौखे वेले उस बेफैजी संगी को लो बेहतर यारी हके फरमाते यार सजने दे यार सजने दे बूवे अगे ओ यार सजन दे बूवे अगे चौका ए मौकम लाल ये चौका ए मौकम लाल ये चौका ए नवे नवे
फरमा रहे थे ना कि इज्तिमा थोड़ा, मैं अंदर से ये कह रहा था ये मर्जी है आपकी कि इज्तिमा थोड़ा है, अगर मर्जी हो तो फिर असेंबली हाल का इज्तिमा देख ले। मैं ये सोच रहा था मर्जी हो तो फिर असेंबली हाल का इज्तिमा देख लो, यहाँ मर्जी है, वरना इज्तिमा इकट्ठा करना मेरे शेख से मैं समझता हूँ कोई इसका मुकाबला नहीं कर सकता। खुदा के फजल करम से ईद मिलाद नबी के कहिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इज्तिमा ने ये बात साबित कर दी है। अल्लाह क्यों ना हो, गौसे पाक का यहाँ पर फैजान है तो एक ही गौस पाक की तरफ ही तो निगाह है। और किसे तो मैं क्यों कर मंगा, और किसे तो मैं क्यों कर मंगा, ओ खसम कंगाल नी मेरा तार बुड्ढी दा बेड़ा, जे तू चाहने कुर्ब हकां दी, जे तू चाहने कुर्ब हकां दी, बन जा सग मीरा दा बन जा सग मीरा दा, शेरा ऊपर शरफ रखे दा, ओ कुत्ता पीरे वाहवा मीरा, वाहवा मीरा, शाहदा वाहवा मीरा, पढ़िए वाहवा मीरा, वाहवा मीरा, वाहवा वाहवा मीरा, शाह